ہماری وہ تفسیر ہے اس میں. دس کوشچن از فرام مسٹر ادریس. اف سم ون واز ناٹ اے مسلم بٹ ہی اور شی واز اے گڈ پرسن اینڈ کانٹریبیوٹیڈ پازیٹیولی فار ہیومن بینگ, از اٹ اوکے ٹو ہوپ گاڈ مائٹ بلیس ہم وتھ پیراڈائز؟ پیراڈائز کا گول ہی نہیں تھا تو زبردستی پیراڈائز کو دے دیا گیا اس کو. کم سے کم گول تو اس کا ہو پیراڈائز. یا عجیب بات ہے کہ لوگ یعنی پیراڈائز کا اپنا گول نہ بنائے, اس کے حریص نہ ہوں, اس کے طالب نہ ہوں, اور زبردستی خدا ان کو پیراڈائز دے دے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کم سے کم یہ ہے کہ آپ پیراڈائز کے حریص بنائیں, کم سے کم یہ جانیں کہ پیراڈائز کیا چیز ہے. زندگی بھر پیراڈائز کو کوئی امپورٹنٹ نہیں زندگی میں آپ دیا, آپ نے کچھ بھی نہیں, اس پر آپ کی سوچ نہیں بنی, اس کو آپ نے اپنا گول نہیں بنایا, تو ایسے آدمی کے لیے پیراڈائز نہیں. جو چاہا تھا وہ مل گیا, اس کو فیم چاہا تھا مل گیا, پیراڈائز نہیں چاہیے, پیراڈائز کیوں مل جائے گی اس کو؟ یا دیکھیں کم سے کم جو شرط ہے پیراڈائز کے لیے کہ آپ اس کے حریص بنیں. حریص حریص بننے کے معنی کہ دوسری چیزوں کا حرص ختم ہو, یعنی پیراڈائز کے ساتھ دوسری چیزوں کا شوق, حرص, طلب ختم ہو جائے. یہ کم سے کم شرط ہے. کوئی دوسری چیز آپ کو خوش نہ کرے, یہ دوسری چیز سے آپ کو کوئی لگاؤ نہ رہے, یہ تو کم سے کم شرط ہے.